السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آخری عمر میں کیا رو نہ کہ دنیا دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دن ہے کہ کچھ نہیں تو، لیکن یہ دیکھ لے گا ایک دن مجھے زمانہ، سرکار کی گلی میں میرے مولا، اب تو بس ایک ہی دن ہے کہ مدینہ دیکھوں، اب تو بس بس ایک